बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह का शुक्र है मैं भी बहुत खैरियत से हूँ और मेरी बहुत सारी ढेर सारी दुआएं आप लोगों के लिए कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो एक बहुत ही ख़ास चीज़ें हैं, बातें हैं, कुछ मैं आपके शेयर करना चाहती हूँ जो मेरे इल्म में है। मैं चाहती हूँ आप लोगों को भी उन बातों का पता चले। आप देखते हैं कि मेरे अक्सर वज़ाइफ में मैं बल्कि हर ही वज़ीफ़े में अपना जो ये बताती हूँ, एक ख़ास चीज़ आपको बताती हूँ कि अव्वल आखिर जब आप दुरूद शरीफ पढ़ें तो कोशिश करें दुरूद इब्राहिम ही पढ़ें, क्योंकि इसकी ज़्यादा फ़जीलत हैं और इसकी ज़्यादा बरक़ात बताई गई हैं। तो मैंने आज सोचा कि क्यों ना मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी कुछ और चीज़ें बता दूँ, थोड़ी इन्फॉर्मेशन आपको दे दूँ। शायद आप लोगों को इन चीज़ों का इतना इदराक ना हो, पता ना हो, तो इसलिए आज ये मुख्तसर सी वीडियो मैं इस सिलसिले में बना रही हूँ ताकि आपको दुरूद इब्राहिमी के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन बता सकूँ, ताकि आप जब भी पढ़ें तो आप तस्बीह पे भी जब पढ़ें तो दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ें। जब भी दुरूद शरीफ पढ़ें आप दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ें। जब भी आप कोई वजीफ़ा अमल शुरू करें अव्वल व आखिर आप दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ें, ठीक है ना। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आपको ये कुछ चीज़ें बता दूं, लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट छोटी सी, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मेरे व्यूज़ बहुत कम हैं, आप लोग प्लीज़ मेरी वीडियोज़ को देखा करें, पूरा देखा करें और उसको शेयर भी करें, उसको लाइक भी करें, कमेंट भी करें, ठीक है ना। तो मुझे थोड़ी सी आपकी सपोर्ट चाहिए। देखिए, आपकी इस थोड़ी सी सपोर्ट से मेरा फ़ायदा हो जाएगा। आप लोगों का तो मैं ये फ़ायदा कर रही हूँ कि आपको इन्फॉर्मेशन दे रही होती हूँ, बता रही होती हूँ, चीज़ें सिखा रही होती हूँ, ताकि शायद आप उस पे अमल करें तो आपके लिए बेहतरी हो इंशाल्लाह। तो इस तरह करने से थोड़ा सा आप मुझे मेरा भी हक़ बनता है कि आप लोग जो हैं वो थोड़ा सा मुझे सपोर्ट करें। तो मुझे सिर्फ़ आपकी यही सपोर्ट चाहिए होती है कि मुझे सिर्फ़ ये चाहिए होता है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें, सिर्फ छोटी सी बात। तो प्लीज़ आप इस तरह कर दिया करें। देखिए, आपका ज़ाहिर है नेट पैकेज तो होता ही है, आपकी नेट तो वैसे ही चल रहा होता है, आप वीडियोस भी देखते हैं, तो प्लीज़ थोड़ा सा ये एक्टिविटी कर लिया करें, इससे मेरा थोड़ा सा फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो मैं आप लोगों को बताने लगी थी अब कि दुरूद इब्राहिमी की कुछ फ़जीलत। तो आपको पता है कि ये दुरूद इब्राहिमी जो है ये बहुत ज़्यादा ताकतवर दुरूद शरीफ है और ये बाकी सारे दुरूद शरीफों से इसको अफजल बताया गया है। अगर एक पलड़े में आप सारे दुरूद शरीफ रख दें और दूसरे पलड़े में आप सिर्फ दुरूद इब्राहिमी रख दें तो दुरूद इब्राहिमी जो है वो उसका वज़न जो है वो इन सब पे भारी पड़ जाएगा। क्यों जी, असल वजह है क्यों दुरूद इब्राहिमी की इतनी फ़जीलत है। दुरूद तो सारे बहुत अच्छे ज़बरदस्त हैं और सारों का वही इक्वली पढ़ने का सवाब होता है, लेकिन दुरूद इब्राहिमी में कुछ ख़ास चीज़ें हैं, तो आज मैं आपको बताती हूँ। जी बिल्कुल, ये इसलिए कि ये दुरूद शरीफ जो है वो हमारे प्यारे नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से निकला हुआ है। समझ में आई आपको ये बात? और ये जो है ये दुरूद पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अपने सहाबा को सिखाया था और जो अल्फाज नबी की ज़बान से निकले हैं उन अल्फाज की तो वैसे ही शान और ही है, ठीक है। तो आप कहेंगे कि ये किस तरीके से है, तो देखें दुरूद इब्राहिमी जो है वो हम नमाज में पढ़ते हैं और नमाज क्या है, ये अल्लाह ताला का तोहफ़ा है और ये मिराज के वक्त नबी पाक को ये अल्लाह ताला ने दिया था, ठीक है ना। तो आप देखें ये डायरेक्ट नबी पाक की तरफ से ये हुआ है कि उनको जब ये मिला है नमाज का तोहफ़ा तो उसमें ही ये दुरूद इब्राहिमी जो है उसमें शामिल है। तो ये नबी पाक की ज़बान से निकले हुए अल्फाज हैं, तो उनकी फ़जीलत मैं अब क्या बयान कर सकती हूँ यहाँ पे। तो बहरहाल जो थोड़ी बहुत मेरी नाक़िस अक़ल में है तो मैं जो समझती हूँ वो यही है कि इसको पढ़ने का एक ख़ास इनाम मिलता है कि वो बंदा जो है वो दोज़ख से भी बच जाता है और उसको शफ़ाअत मिलती है और उसकी जो है नेकियां की जाती हैं, उसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत मिलती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जो मुझ पर एक दफ़ा दुरूद पढ़ता है अल्लाह ताला उसके 10 दर्जात बुलंद करता है और जो 10 उसके गुनाह हैं वो माफ़ करता है और उसकी 10 नेकियां लिखी जाती हैं। और जो 10 दफ़ा पढ़ता है तो उसके 100 दर्जात बुलंद होते हैं, उसके 100 गुनाह मिटा दिए जाते हैं और उसकी 100 नेकियां लिख ली जाती हैं। और इसी तरह अगर कोई 100 बार पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके माथे पे लिख देता है, क्या लिख देता है, ये कि ये जन्नत ये जो बंदा है ये जन्नती है और ये दोज़ख से बरी हो गया, ठीक है ना।
تو اس طریقے سے دیکھیں یہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت مل گئی، اس میں ہمارے لیے بہت سارے اہل بیت کی شفاعت ہمیں ملتی ہے، صحابہ کرام کی طرف سے بھی شفاعت مل گئی۔ اور اس درود کی خاص فضیلت یہ ہے کہ اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر آیا ہے۔ دیکھیں آل ابراہیم جب ہم کہتے ہیں تو آل ابراہیم کا ذکر آ جاتا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر آ جاتا ہے۔ تو یہ جو ہے جب ہم یہ اس طریقے سے پڑھتے ہیں تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت خوش ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ابراہیم علیہ السلام مطلب ان کے دادا کا نام ہے، اور دادا کا نام سن کے بہت خوش ہوتے تھے، اس لیے انہوں نے اپنے بیٹے کا نام بھی حضرت ابراہیم رکھا تھا۔ ٹھیک ہے، تو اس کو پڑھنے سے یہ ہے درود ابراہیمی، اس لیے اس کا نام ہے کہ اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کی آل اولاد کا ذکر کیا گیا ہے، اس لیے ہمیں یہ پڑھنا ہے، اور اس سے ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی جو آل ہے، اولاد ہے، ان کی طرف جب ہم سلام بھیجتے ہیں کرتے ہیں تو اس کی شفاعت بھی ہمیں ملتی ہے۔ ٹھیک ہے نا، آپ کو تو پتہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں ان کے دو بیٹے تھے، حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ دیکھیں حضرت اسحاق علیہ السلام جو ہیں ان کے جو بیٹوں میں 70,000 جو ہیں وہ نبی گزرے ہیں۔ تو آپ خود دیکھیں کہ جب آپ اس طریقے سے درود پڑھتی ہیں تو ان کی آل کی طرف سے جو 70,000 نبی ہیں ان کی شفاعت آپ کو ملتی ہے۔ پھر اسی طریقے سے حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں، ان کی شفاعت بھی ملتی ہے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو 32 پشتوں کے بعد جو ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں، تو آپ خود سوچیں کہ یہ ایک درود شریف جو ہے جس کو ہم مطلب شاید اس طریقے سے عام روٹین میں لیتے ہیں کہ یہ نماز والا درود ہے، بٹ اگر اس کی گہرائی میں جائیں تو دیکھیں آپ کو کیا کچھ نہیں مل رہا، آپ کے علم میں کتنا اضافہ ہوتا ہے کہ ہمیں کہاں سے کہاں سے یہ شفاعت ملتی ہے۔ جب ہم اس درود شریف کو پڑھتے ہیں کرتے ہیں تو ہمیں اس کا کتنا ثواب ملتا ہے۔ اب آپ خود سوچ لیں کہ اس درود کو پڑھنے والا جو ہے وہ کتنی نیکیاں کما رہا ہوتا ہے۔ ہم اگر ایک تسبیح صرف اس درود شریف کی پڑھ لیں تو اس کا ہمیں کتنا ثواب ملے گا، اس کے لیے ہماری دنیا اور آخرت میں ہمیں کیا کچھ نہیں نصیب ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، تو اس درود شریف کو تو جو ہے وہ کوئی مطلب اس کے تو کوئی امکان ہی نہیں نا کہ اس کو پڑھنے کے بعد ہماری کوئی دعا رد ہو یا ہماری کوئی مشکل ہے وہ حل نہ ہو سکے۔ دیکھیے درود شریف پڑھنے کے بہت زیادہ ثوابات ہیں، کوئی بھی درود شریف آپ پڑھ لیں، بٹ اس کی برتری اب آپ کو پتہ چلی ہوگی کہ ہمیں آل اولاد کے اوپر جب ہم اس طرح کرتے ہیں یا نبی پاک کے خوش کرتے ہیں تو وہ مطلب یہ آپ کو پتہ ہے نا کہ درود پاک جو ہے وہ ڈائریکٹ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتا ہے۔ تو جب ہم اس طریقے سے درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو وہ ڈائریکٹ جاتا ہے ان کے پاس، تو آپ خود سوچیں کہ ہمارے نبی پاک کتنے خوش ہوتے ہوں گے جب ان کے ہم یہ درود ابراہیمی پڑھ رہے ہوتے ہیں کر رہے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس کو مطلب 100 دفعہ ایک تسبیح بڑی آسانی سے ہم لوگ پڑھ لیتے ہیں، بڑی آسان ایزی ہے۔ دیکھیں اس کی بہت برکات ہیں، اس کی ہمیں جو ہے درود شریف ہر حال میں پڑھتے رہنا چاہیے۔ اس میں جو ہے وہ برکت ہے، رحمت ہے، اور یہ درود ابراہیمی جو ہے قبولیت کا مدار ہے۔ اس میں اس کے جس عمل سے پہلے یہ پڑھا جاتا ہے نا وہ عمل سمجھیں کہ قبول ہو گیا ہے، بس تھوڑی دیر سویر ہو جاتی ہے لیکن عمل وہ قبول ہو گیا ہے، کیونکہ وہ جو ہے وہ درود ابراہیمی کی وجہ سے ہمارا وہ عمل جو ہے وہ قبولیت اختیار کر لیتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بہت ہی بابرکت وظیفہ ہے۔ وظیفہ مطلب یہ ہے کہ آپ ڈیلی درود ابراہیمی کی ایک تسبیح پڑھ لیا کریں۔ ٹھیک ہے، کیونکہ یہ جو ہے درود ابراہیمی جو ہے یہ ہمیں نیکیوں کی طرف بھی لے کے جاتا ہے، اور ہمارے اچھے اچھے دوست بنتے ہیں، ہمارے نیک دوست بنتے ہیں، ہم سے شیاطین برے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ہم سے اس طریقے سے دور کر لیے جاتے ہیں۔ اور یہ چونکہ نماز کا حصہ بھی ہے، اسے غیبی نظام جو ہے وہ ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے، فرشتے جو ہیں وہ متوجہ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ درود جو ہے یہ بہت ہی مقبول درود شریف ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ بہت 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 اسے غیبی مدد حاصل ہوتی ہے۔ تو اور بہت کچھ اس کے بارے میں ہے، میں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں بھی آپ لوگوں کو اس کے بارے میں کچھ اور انفارمیشن بھی ڈسکس کروں گی، کیونکہ اس وقت ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، میری عام روٹین سے زیادہ لمبی ہو گئی ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے پھر ریکویسٹ کروں گی کہ آپ جب بھی پڑھیں، جب بھی عمل میں بھی پڑھیں، یا ویسے آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، آپ نے جمعے کے دن پڑھنا ہے، آپ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ اس کا بہت انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کتنی بدلتی ہے۔
ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے دیکھیں ابھی ربیع الاول کا مہینہ ہے تو اس میں ہم جتنا بھی درود شریف پڑھیں کم ہے. تو آپ کوشش کریں دن رات صبح و شام جب آپ کے پاس ٹائم ہے آپ درود شریف کی تسبیح لیں اور درود شریف پڑھیں. آپ ضروری نہیں ہے کہ تسبیح پہ بھی پڑھیں، آپ ہاتھوں میں پڑھ لیں. آپ دن رات بغیر گننے بھی پڑھ سکتے ہیں. گننا ضروری نہیں ہے، گننے کی تعداد تو ویسے ہی مخصوص ہمیں بتائی گئی ہے کہ اگر آپ اتنا نہیں پڑھ سکتے تو اتنا پڑھ لیں، اتنا نہیں تو اتنا پڑھ لیں. بٹ اب میں کہوں گی کہ آپ جتنا پڑھ سکتے ہیں اس مہینے کی برکت سے، تو آپ کو جتنا مل سکتا ہے آپ اس کی ٹائم آپ درود شریف پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں خاص طور پہ، اور اس مہینے کی برکات کو سمیٹیں. پتہ نہیں ہمارے اگلے سال ہمیں یہ نصیب میں ہو نہ ہو، تو یہ ہمارے پاس وقت ہے، ٹائم ہے. آپ خود بھی درود شریف پڑھیں، اپنے بچوں کو بھی پڑھائیں، بزرگوں سے بھی ریکویسٹ کریں، دوستوں سے کہیں کہ جب بھی پڑھیں وہ درود ابراہیمی ہی پڑھیں. دیکھیں میری آج کی ویڈیو کتنی انفارمیٹیو ہے، تو آپ اس کو شیئر کریں تاکہ دوسروں کو بھی اس بارے میں پتہ چلے درود ابراہیم کو کیوں پڑھنے کو ہمیں کہا جاتا ہے کہ درود ابراہیمی پڑھیں. دیکھیں سب ہمیں یہی کہتے ہیں کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں، درود ابراہیمی، لیکن اس کے فضائل، اس کی چیزیں جو ہیں وہ ہمیں کوئی نہیں بتاتا. تو آج دیکھیں میں نے آپ کو اس بارے میں انفارمیشن دی ہے، تو اس کو ضرور شیئر کریں. پلیز میری ویڈیو کو لائک کیا کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ میں اچھی سے اچھی اور بہتر انفارمیشن جو ہے وہ آپ لوگوں کو دے سکوں، آپ لوگوں کو پہنچا سکوں، تاکہ آپ کے علم میں بھی اضافہ ہو اور میرے لیے یہ صدقہ جاریہ ہو. ٹھیک ہے، تو پلیز اپنا خیال رکھیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.